बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सब अच्छा है, सब ठीक है, कोई मसला ही नहीं है। अगर तो आप मौजूदा निज़ाम का हिस्सा हैं, अगर आप अशराफिया में से हैं, ख़ास तौर पे मौजूदा हुक्मरानों के साथ आपके इंटरेस्ट्स वाबस्ता हैं, तो फिर यही जुमले हैं। मैं तो हैरान हूँ कि हमारे बड़े बड़े सहाफ़ी ये बातें कर रहे हैं, कोई कुछ नहीं कर रहा, कोई कहीं नहीं जाने वाला, सब ठीक है, बेहतरीन है, सब अच्छा चल रहा है। अब ऐसे तज्ज़ियाकारों, दानिश्वरों, सहाफ़ियों को क्या नाम दें सिवाय इसके कि वो नून लीगी हैं? क्या कहा जाए? आप हक़ाइक़ सामने देखते हुए भी अगर अपना तज्ज़िया अपने मफादात के मुताबिक करेंगे तो फिर तो यही होगा कि जी सब ठीक है, सब अच्छा चल रहा है, कोई मसला नहीं है। वरना हाल तो अब ये है कि अगर कबूतर की तरह आंखें बंद कर लें या शुतुरमुर्ग़ की तरह मुंह आप रेत में दे लेंगे तो उससे हालात तो नहीं बदल जाने। लेकिन तसल्लियाँ अपने हुक्मरानों को भी दे रहे हैं जिनसे इनके मफादात वाबस्ता हैं, जिनकी वजह से इनको फ़ायदे पहुँचते हैं। इसलिए तज्ज़िये और ख़बरें दी जा रही हैं कि सब ठीक है, सारे मामलात अच्छे हो गए हैं, बड़ा बेहतरीन चल रहा है, फ़लाँ है, ये है, वो है। ख़बरें देख लीजिए और उसके बाद मैं आपके सामने चीज़ें रखूँगा। पहली बात तो ये है कि तकरीबन 72 घंटे बाद मीटिंग होनी है और उसमें बहुत सी चीज़ें तय होनी हैं। उसके बाद भी आपको हालात का पता चल जाएगा। अभी अगर आप देखिए तो जिस तरह से कहा गया कि जी अब जवाब नहीं देना मोहसिन नकवी को, कोई ज़्यादा सख्त बातें नहीं करनी, सिर्फ उन्हीं के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि जो जो भी मोहसिन नकवी के साथ खड़ा होगा, उनके हक़ में बात करेगा, उनके ख़िलाफ़ ज़्यादा आपने सख्त बात नहीं करनी। अब ये तो एक पोजीशन है, लेकिन साथ साथ सवाल किए गए मोहसिन नकवी साहब के बारे में, उनकी नीयत के बारे में। यहाँ तक कहा गया नून लीग की तरफ से अज़मा बुखारी साहिबा ने या दीगर लोगों ने कुछ ने सवाल किया कि जी अपनी कारकर्दगी तो देखें। कुछ लोग ये कह रहे थे कि जी ये जो शहबाज शरीफ साहब ने बुलाया है इजलास भी वज़रा का, मिनिस्ट्रीज़ का, और कहा है कि कारकर्दगी अपनी बताएं, तो ये असल में ये भी हो सकता है कि मोहसिन नकवी साहब को आईना दिखाने के लिए है कि भाई आपकी अपनी कारकर्दगी क्या है। इसलिए शहबाज शरीफ साहब ने ये काम किया है कि सारी मिनिस्ट्रीज़ आएँ और बताएं आपने क्या क्या किया है। और इसमें फिर अगर ये बात है तो फिर सब मोहसिन नकवी क्यों, इसमें फिर अलीम खान साहब भी आ जाएंगे, इसमें दीगर लोग भी आ जाएंगे, मुस्तफ़ा कमाल भी, जो डिमांड कर रहे हैं जी मोहसिन नकवी ठीक कह रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब के 18 घंटे काम करने से भी बात नहीं बन रही, सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, कॉकरोच निकल आएंगे और फील्ड मार्शल तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं, और कोई है वो बंदा जिसने आपके लिए सब कुछ रख कर दिया, प्लेट में ला कर रख दिया, और वो कोई रेड लाइन है जो नहीं क्रॉस करना चाह रहा। ये सब बातें उन्होंने की, तो इसको सेकंड कर रहे हैं, तो उनकी भी फिर कारकर्दगी शहबाज शरीफ साहब देख रहे होंगे। मगर हकीकत इसके बरक्स है। शहबाज शरीफ साहब का हाल ये है कि वो इन मिनिस्टर से सवाल नहीं पूछ सकते, इन्होंने वो क्या कहना है शहबाज शरीफ ने इनको, शहबाज शरीफ खुद इनकी वजाहतें देते हैं। ये तो इनकी हालत है। अब आप देखिए इस वक्त शहबाज शरीफ साहब से ताकतवर एक ऐसा इकट्ठ हो चुका है जो कुछ अरसे पहले तक कहीं डिस्कस भी नहीं होता था। यानी फवाद चौधरी साहब हैं, इमरान इस्माइल हैं, महमूद मौलवी हैं, ये तो तहरीक इंसाफ छोड़ गए थे, तो अब बैरिस्टर साहब भी उनके साथ नज़र आ रहे हैं। तो इनके पास तो कोई उस तरह से वोट बैंक नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये तो जब तक तहरीक इंसाफ के साथ थे, खान साहब के साथ थे, इनकी वैल्यू थी, उसके बाद तो नहीं। मीडिया में ज़रूर आते हैं, बात ज़रूर करते हैं, लेकिन आप नोट कीजिएगा कि अब ये PTV पर ही कट होते हैं। PTV पर जो वज़ीर इत्तलाआत और नशियात के अंडर आता है, और जब ये लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो फिर PTV को कट करना पड़ता है, जिसमें वो कह रहे हैं कि जी मोहसिन नकवी ठीक कह रहे हैं, नए सूबे बनने चाहिए। कोई स्टेटेड पोजीशन नून लीग की नहीं है, लेकिन PTV भी उनको कट कर रहा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, और आज आप खबर देखिए कि फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल, महमूद मौलवी, बैरिस्टर सैफ जो तर्जुमान रहे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, जब चाहते थे खान साहब से मिल लेते थे बुरे हालात में भी, वो भी गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट। वीडियो आ चुकी है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाकर वो दरख्वास्त कर रहे हैं कि जी हम इमरान खान से मिलना चाहते हैं, हमारी खान से मुलाकात करवाई जाए। और वो कह रहे जी मुक़्तदरा भी, इस्टेब्लिशमेंट भी, हम उनसे भी कह रहे हैं कि हालात अगर बेहतर करने हैं तो खान से मुलाकात करनी पड़ेगी, तो उम्मीद है कि मुलाकात करवाई जाएगी। अब आप मुझे बताइए कि ये सब कितना आसान है। इससे पहले फवाद चौधरी इशारे दे चुके हैं कि हम कोट लखपत अगर जेल जाते हैं, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मिलते हैं, शाह महमूद कुरैशी से मिलते हैं, सेनेटर एजाज चौधरी से, साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा से, यास्मीन राशिद साहिबा से, मियां महमूद रशीद से, तो ये ऐसे तो नहीं मिल लेते। तो जो हम कर रहे हैं
जो बातें हम कर रहे हैं ये तो नहीं हो सकता कि बगैर सोचे समझे या बगैर उनकी सपोर्ट के कर रहे हों। तो जब फवाद चौधरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब के इस्तीफे के बगैर बात नहीं बनेगी, तो आप समझ जाइए एक तसलसल नजर आ रहा है। और यहां तक उनका कहना बड़े दावे से, आप नोट कीजिए, उन्होंने कहा जी अगर घी सीधी उंगली से ना निकला तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी। फवाद चौधरी किस हैसियत में ये कह सकते हैं, किस तरह वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं? तो आप समझिए ये बड़े वाज़ेह इशारे हैं। पहले मोहसिन नकवी का आना, फिर DGISPR का कहना नए सूबों का, अब उसके बाद नेशनल डायलॉग कमेटी का ये कह देना कि जी शहबाज शरीफ के होते हुए तो कोई नेशनल डायलॉग वाला माहौल उस तरह नहीं बन सकता, या ये कहें कि कौमी हुकूमत नहीं बन सकती, इनको फारिग करना होगा। अब इस चीज़ को आप DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से जोड़ी जिसमें उन्होंने कहा कि सब जमातें, सब लोग इकट्ठे हों नए सूबों की बात पर, गवर्नेंस बेहतर करने के लिए लोगों ने डिसाइड करना है, सिर्फ हुकूमती जमातें नहीं, या जो हुकूमत में है या पार्लियामेंट में, इसके बाहर भी। तो इसमें तहरीक इंसाफ की तरफ वाज़ेह इशारा है। कोई माने ना माने, अपने मकसद की अगर तज्जिए कर लें, बाकी सारे तो इकट्ठे हैं, कौन है बाहर? फिर फवाद चौधरी और फवाद चौधरी कंपनी का ये करना जाना। अब अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी कह दिया जाता है कि जी ठीक है कर लें मुलाकात, तो फिर इससे बड़ी क्या बात होगी कि जी खान साहब से हम बात करते हैं, देखते हैं क्या होता है। क्योंकि इस दौरान ये खबर भी है कि जिस तरह से तहरीक इंसाफ अब मज़ाहमत के मोड में आ चुकी है फिर से, और बड़ी स्ट्रॉन्ग मज़ाहमत कर रही है, ख़ास तौर पे आज लाहौर में जिस तरह से लोग निकल आए वो देखें आप, फिर जलसा है, सारा कुछ है। इस तनाजुर में कहा जा रहा है कि जी थोड़ा सा वक्त रह गया है, थोड़ा सा और वक्त दे दें, क्योंकि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि तहरीक इंसाफ के कई रहनुमाओं को एक यकीन दहानी करवाई गई थी कि जी जुलाई तक चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी, जुलाई के एंड तक थोड़ा सा सब्र कर लें। तो इसीलिए फिर 5 अगस्त की तारीख दी हुई थी। तो आप देखिए ना, गड़बड़ तो शुरू हो गई। लेकिन क्या ये उस हद तक है मामला कि जिस पर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप अपने कारकुनों को खुश कर सके? मुझे नहीं लगता। इसीलिए अब उनको ये कहा जा रहा है कि थोड़ा सा और वक्त दे दें तो आप देखेंगे चीज़ें ठीक हो जाएंगी। तो तहरीक इंसाफ के लोग कहते हैं जी हम मजबूर हैं, कारकुनों को बड़ा प्रेशर है, कोई बड़ा रिलीफ दे दें मुलाकात की सूरत में, कोई इस तरह का वाज़ेह इशारा खान के इलाज की सूरत में, वरना तो हम पर बड़ा प्रेशर है। ये सब चीज़ें चल रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप अपने प्यारों को पाकिस्तान में जल्द, सिक्योर और बहुत अच्छे एक्सचेंज रेट के साथ रकम भेजना चाहते हैं तो बेहतरीन तरीका यह है कि टैप टैप सेंड ऐप के ज़रिए भेजें। आजकल इसका बड़ा चर्चा है, बहुत ये सिक्योर है और बहुत आसान है इसके ज़रिए रकम भेजना। आप कहीं भी पाकिस्तान में अपने प्यारों को रकम भेज सकते हैं। इसकी तफसील भी मैं आपसे शेयर करता हूं और स्क्रीन पर भी आप साथ साथ देख सकते हैं। अब जो अहम 3 पॉइंट्स हैं ना इस टैप टैप ऐप के, टैप टैप सेंड ऐप के, वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। इसमें एक तो ये कि फास्ट है, सिक्योर है और आसान बहुत है इसका इस्तेमाल, और एक्सचेंज रेट जो आपको दिया जा रहा है वो बहुत ही अच्छा है। फिर यह कि आप पाकिस्तान में कहीं भी किसी भी बैंक अकाउंट में रकम ट्रांसफर कर सकते हैं टैप टैप सेंड के जरिए, और इसके अलावा आप इजी पैसा और जैज़ कैश में भी रकम ट्रांसफर कर सकते हैं। और फिर खास तौर पर अमेरिका, यूके, यूएई, कनाडा, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया, इन ममालिक के लिए तो खास तौर पर बहुत ही जबरदस्त है ये ऐप। अच्छा, और अगर आप चाहते हैं बोनस लेना तो उसके लिए भी मैं आपको बता दूं कि आप मेरा प्रोमो कोड इस्तेमाल कर सकते हैं UQ। आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं UQ कोड, ये प्रोमो कोड है। अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको फिर इस पर बोनस भी मिलेगा। तो ये जनाब बहुत ही मुख्तसर मैंने आपसे अर्ज कर दिया है टैप टैप सेंड के हवाले से। तो ये बड़ी ज़बरदस्त ऐप है और आप जानते हैं कि आज की दुनिया में सिक्योर होना, फिर फास्ट होना और आपको अच्छा रेट मिल जाना, ये तो बहुत ही अहम है। अब आप नोट कीजिए कि फवाद चौधरी साहब ने बताया कि इस्तीफ़ा तलब करना ऐसे ही नहीं है। दूसरी तरफ क्या हो रहा है कि फील्ड मार्शल मैदान में नजर आ रहे हैं। पहले ऐसा नहीं देखा गया। बड़ा वाज़ेह इशारा है, इशारा क्या, बहुत बड़ा कदम है, वाज़ेह कदम है। जब गवर्नेंस की बात की गई कि हाँ जी गवर्नेंस बेहतर करनी है, DGISPR का मतलब है फौज, फौज का मतलब है फील्ड मार्शल, आर्मी चीफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर। तो जब अहमद शरीफ साहब कह रहे हैं कि जी गवर्नेंस हमें बेहतर करनी है, तो गवर्नेंस बेहतर करनी है का मतलब है गवर्नेंस ठीक नहीं है। अब सोच ये नजर आती है कि जी ये VVIP मजे लेते रहे, 11 अरब रुपए के जहाज लेते रहे हैं, इश्तिहारबाजी करते रहे, 4.5 साल हो गए हर तरह की इनको हम सपोर्ट दें,
تو کوئی چیز بہتر نہیں ہو رہی, ہر چیز نیچے سے نیچے جا رہی ہے, ہر چیز نیچے سے نیچے جا رہی ہے. نہ فورن انویسٹمنٹ ہے, نہ ایکسپورٹ بہتر ہو رہی ہے, نہ لوگوں کا معیار زندگی بہتر ہو رہا ہے. معیار زندگی تو بہت بڑا لفظ ہے, بہتر کیا ہونا ہے. اسکول سے باہر بچوں کی تعداد بڑھ رہی ہے, صحت کے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں, روزگار کا مسئلہ بڑھ رہا ہے, غربت میں تاریخ میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. آپ اندازہ لگائیے 40,000 ارب روپیہ 4 سال میں انہوں نے قرض لے لیا. 45,000 ارب تو پچھلے 75 سال میں لیا گیا تھا, اس کے تقریباً برابر انہوں نے لے لیا. تو یہ چیزیں سب نوٹ ہو رہی ہیں, اور ان کو لگتا ہے کہ اب نہ رکا گیا, اتنی تباہی ہو گئی ہے, تو اس کے بعد تو بالکل ہی پھر اندھیرا ہے نا. تو ہم کیا صرف جانے دیتے رہیں گے, شہید ہوتے رہیں گے ہمارے جوان, اور ان اشرافیہ کو بچانے کے لیے کہ جی دہشت گرد ان تک نہ پہنچ جائیں, ان کو کوئی مسائل نہ آ جائیں, ان کی عیاشیاں اسی طرح چلتی رہیں اور کوئی بہتری نہ آئے. اچھا پھر ہمارے اوپر بھی بوجھ آتا رہے کہ جی آپ تو فل سپورٹ کریں, فل سپورٹ کر رہے ہیں. یہ پیچھے ایک سوچ نظر آتی ہے کہ گورننس بہتر نہیں ہو رہی. اب سیلاب کی صورتحال کئی علاقوں میں ہے, وہاں پر کئی سینئر صحافی جا کر ڈبے دکھا رہے ہیں کہ جی مریم نواز صاحبہ کی تصویریں ہیں ڈبوں پر, واہ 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 سیلاب زدگان کے لیے, اوہ ہو کیا زبردست کھانا ہے, اس میں تو بوٹی بھی ہے, ارے واہ واہ. اس طرح کی ویڈیوز بن رہی ہیں, خوش آمدی کام ہو رہے ہیں, سیلاب زدگان کی مدد کے اوپر بھی اشتہار بازی ہو رہی ہے. تو پھر فیلڈ مارشل کا میدان میں آنا بڑا واضح پیغام ہے. اگر وہ این ڈی ایم میں جا رہے ہیں, نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مرکزی دفتر میں جا رہے ہیں, پوری بریفنگ لے رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گورننس ٹھیک نہیں ہے, اور وہ خود میدان میں اتر رہے ہیں, خود چیزوں کا پتہ کر رہے ہیں کہ کیا کیا ہے, کیا آگے کرنا ہے. پہلے آپ نے سنا کبھی فیلڈ مارشل اس طرح سے آئے ہوں خود اور چیزوں کو دیکھا ہو؟ پچھلے سال بھی سیلاب آیا تھا, اس کے بعد جو تباہی ہوئی, جو وعدے کیے وہ پورے نہیں ہوئے, تو بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ جی یہ چیزیں تو انہوں نے ٹھیک نہیں کی, بوجھ ہم پر آ رہا ہے. اور پھر اس لیے ان کا بیان سامنے آتا ہے کہ جی ہم تو بالکل کھڑے ہیں, جو کچھ ہم سے ہو سکے گا وہ ہم کریں گے. اور اب اس کو ہائی لائٹ بھی کیا جا رہا ہے, ان کا جانا, پورا پیغام دینا وہاں پر. پھر اس کی آپ کو ویڈیو نظر آتی ہے جس طرح سے وہاں پر بریفنگ دی گئی, وہ سب چیزیں. مسلح افواج پاکستان کی, ان کی طرف سے, ان کے سربراہ کی طرف سے کہنا مسلح افواج ریلیف, ریسکیو اور بحالی کے کاموں میں مدد کے لیے تیار ہیں. فیلڈ مارشل عاصم منیر. اس میں جب وہ گئے ہیں وہاں پر این ڈی ایم اے کے مین آفس میں, تو انہوں نے جا کر یہ کہا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے این ڈی ایم اے ہیڈ کوارٹر میں نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر کا دورہ کیا اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی تیاریوں کے بارے میں بریفنگ حاصل کی. چیئرمین این ڈی ایم اے نے فیلڈ مارشل کو این او سی کی آپریشنل صلاحیتوں اور رسپانس میکانزم, جبکہ ڈیزاسٹر اور اس کے حوالے سے مانسون کی موجودہ صورتحال, کثیر خطرات کی نگرانی کے طریقہ کار کے حوالے سے آگاہ کیا. فیلڈ مارشل نے قومی اور قدرتی آفات سے نمٹنے کی صلاحیت کو مضبوط بنانے کے لیے این ڈی ایم اے کی کوششوں کو سراہا اور انسانی جانوں اور اہم انفراسٹرکچر کے تحفظ کے لیے تیاری اور تیز رد عمل پر زور دیا. فیلڈ مارشل نے کہا کہ مسلح افواج ریلیف, ریسکیو اور بحالی کے کاموں میں سول انتظامیہ اور این ڈی ایم اے کی مدد کے لیے پوری طرح تیار ہیں. اس سے پہلے اسد اقبال صاحب بھی گئے تھے, تو ظاہر ہے کہ ان کے جانے سے تسلی نہیں ہوئی کہ ان کے اوپر نہیں چیزیں چھوڑی جا سکتی, اب خود میدان میں آنا پڑے گا. تو اس کے بعد ہی یہ سب کچھ ہوا ہے. باقی 72 گھنٹے کا میں آپ کو بتا دوں کہ اب نون لیگ کی ایک میٹنگ ہے اور اس میں فیصلہ یہ ہونا ہے کہ ہم نے کس حد تک لیٹنا ہے, کس حد تک جھکنا ہے. یعنی یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, جھکنا تو ہے ہی ہے, لیٹنا تو ہے ہی ہے, کتنا جھکنا ہے, کتنا لیٹنا ہے, یہ ہے اصل بات. لیکن یہ میں آپ کو ابھی سے بتا دوں, یہ پوری طرح سے کہیں گے کہ جی ہم جو آپ کا حکم ہے ہم کریں گے, جس طرح سے ہم نے پہلے کیا ہے, غلطی معاف کر دیں, ہم سے غلطی ہو گئی, ڈیلے ہو گیا, اب ہم بالکل کریں گے. یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ محسن نقوی صاحب آ کر نوٹس بنا کر آ کر بات کر دیں اور پہلے نہ بتایا گیا ہو, پہلے پیغامات نہ دیے گئے ہوں. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, یہ 26ویں ترمیم سے کام شروع ہو چکا ہے. 26ویں ترمیم میں نہیں ہوا, پھر 27ویں ترمیم کا کہا گیا, اس میں نہیں ہوا, اب 28ویں لٹکائی گئی کہ جی ہم حصہ دیتے ہیں, فلاں دے دیتے ہیں. بات نہیں بنی. نہیں یقین تو آپ حامد میر صاحب کی بات سن لیں, وہ کہتے ہیں میں نے ڈرافٹس دیکھے ہیں کہ 28ویں کیا 29, 30ویں, 31ویں, 32ویں, 33ویں تک معاملہ جا رہا ہے. آپ فیصل واڈا صاحب کو سن لیں, وہ اس طرح کے اشارے دیتے رہے ہیں. آپ منیر فاروق صاحب کو سن لیں, آپ جو لوگ اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھاتے ہیں ان کی خبریں دیتے ہیں ان کو سن لیں, وہ بتا رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ انہوں نے لیٹنا ہے.
اور ان کو تو گڑھا کھود کے بھی نیچے جا کر لیٹنا پڑا تو یہ کریں گے. مگر ان کی 30 سال کی ایک تاریخ ہے. بات یہ ہے کہ وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا پارٹ آف دا پرابلم ناٹ پارٹ آف دا سولوشن. تو یہ تو خود یہ خاندان ہی، زرداری خاندان، شریف خاندان، طرز حکمرانی ان کا 30 سال کا، یہی تو مسئلہ ہے. مسئلہ ہی یہ ہے. تو ان کو یہی تو اب سمجھایا جا رہا ہے جی آپ مسئلہ ہیں، ہم نے دیکھ لیا کر کے آپ کی فل سپورٹ کر کے. تو آپ یہ کہہ دیں ہم جھکتے ہیں، وہ تو شہباز شریف صاحب پہلے دن سے جھکے ہوئے ہیں. میں نے آپ کو بتایا وہ تو اپنے وزیروں کی وزارتیں دیتے ہیں، ایسے طاقتور وزیر ہیں ان سے انہوں نے کیا پوچھنا ہے، ان کی وزارتیں شہباز شریف صاحب دے رہے ہوتے ہیں. تو ان کی کیا ضرورت رہ گئی ہے، کیا ان کی افادیت رہ گئی ہے؟ تو اس لیے اب اس پر بندہ کیا کہے. تو فواد چودھری کہہ رہے ہیں جی ان کے ہوتے ہوئے تو کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ایک فریش مینڈیٹ چاہیے. یہ کوئی چھوٹا فیصلہ نہیں ہے نئے صوبے بنانے کا جن کے اوپر عوام کا اعتماد ہو. آپ ریفرینڈم کا راستہ بھی نکال سکتے ہیں، ٹھیک ہے اپنی جگہ، لیکن جب تک پولیٹیکل لیڈرشپ ساتھ نہ ہو. اور اس کے پھر عمران خان والی بات ہے، ان کو تو لوگوں نے مینڈیٹ ہی نہیں دیا. یا مینڈیٹ کے ساتھ لوگ آئیں اور کہہ کر آئیں، منشور میں کہہ کر آئیں کہ جی ہم نئے صوبے بنائیں گے، یہ ہمارا منشور ہے، پھر لوگ اس پر ووٹ دیں اور وہ آ کر کریں، پھر زیادہ بہتر ہے، پھر معاملات صحیح ہوں گے. ایسے نہیں ہوں گے. تو بہرحال اب ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا. اور ان کے طرز حکمرانی کو دیکھا جا چکا ہے. وہ آئنسٹائن کا قول ہے نا کہ ایک ہی ملک کو بار بار دہراتے جانا اور یہ سمجھنا کہ نتائج مختلف ہوں گے، یہ پاگل پن ہے. تو لہٰذا اب آپ دیکھیں کہ یہ پاگل پن ہوگا کہ آپ جن کو آزما چکے ہیں انہی کے اوپر اس طرح کا کام ڈالیں. وہ تو کہیں گے ہم تیار ہیں. اب نون لیگ کیا کرے گی؟ یہ جو 72 گھنٹے میں اہم میٹنگ ہے اس میں کہیں گے کہ جی ہم تو تیار ہیں، پیپلز پارٹی نہیں تیار. تو یہ جان بوجھ کر پیپلز پارٹی پر سارا وزن ڈالنے کی کوشش کریں گے اور وہاں سے پھر کلیپس آئے گا. ہو سکتا ہے پھر پیپلز پارٹی علیحدہ ہو جائے کہ جی یہ ہم پر بوجھ آ رہا ہے، یہ ہم نہیں کر سکتے، تو ہم علیحدہ ہو جائیں، پھر وہ الگ دیکھا جائے گا کیا ہوگا. لیکن ایک دفعہ تو نظام لپیٹا جائے گا، کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. تو یہ چیزیں ایک تو نظر آ رہی ہیں. باقی جناب محسن نقوی صاحب سے شکوہ ان کو سمجھ آ گئی، بنتا نہیں، جواب آئے گا جی محسن نقوی نے تو آپ کے لیے سب کچھ کیا، نگران وزیر اعلیٰ بنا، اس کے بعد الیکشنز ہوئے، الیکشنز آپ نے دیکھ لیے، فارم 47 چلا، تحریک انصاف کو دیوار سے لگایا گیا، پکڑ دکڑ ہوئی، جو کچھ بھی ہوا. کیا محسن نقوی نے کوئی کم کیا ہے؟ تو جو کچھ آپ کو چاہیے تھا محسن نقوی نے کیا، اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو پرووائڈ کیا. آپ کہتے جی خان ہمیں کسی طرح سے نہیں چاہیے، تو وہ ہم نے کر کے دیا، اندر رکھا، ملاقاتیں تک بند کروا دی کہ جی اندر سے کوئی پیغام دے دیتا ہے، اس سے عدم استحکام آ جاتا ہے، ہمیں یہ چاہیے، ہمیں وہ چاہیے، سب کچھ آپ کو پرووائڈ کیا گیا، پھر بھی آپ کچھ کر تو سکے نہیں. اچھا اب جناب ہو یہ رہا ہے کہ ایک اور ملاقات ہوئی ہے، اور یہ ملاقات ان گلے شکووں کے بعد ہوئی ہے. رانا ثناء اللہ نے کہا جی مجھے ٹھیک نہیں لگتا محسن نقوی نے جو کہا، یا اعظم بخاری صاحب جو بھی بیانات آئے ہیں. تو یہ محسن نقوی صاحب کی تقریر کے بعد، خطاب کے بعد، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد، اور پھر گلے شکوے جو ہو گئے اس کے بعد ایک ملاقات ہوئی ہے جس میں محسن نقوی صاحب، شہباز شریف تھے، اور ان سے بھی اہم شخصیت، یعنی محسن نقوی سے بھی اہم شخصیت یا شہباز شریف سے بھی آپ کہہ لیں، وہ بھی اس میں موجود تھی. تو یہ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، اس کی بھی خبریں چل رہی ہیں. اچھا اب آپ یہ دیکھیے کہ جس طرح سے ایک دفعہ پھر کہا جا رہا ہے کہ جی خان صاحب سے ڈیل کی کوششیں ہو رہی ہیں، ان کو ایک دفعہ پھر ڈیل آفر کی جا رہی ہے، اور وہ ڈیل یہ ہے کہ جی آپ خاموش ہو جائیں یا ملک سے باہر چلے جائیں، یہ تھوڑا سا آپ کر دیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ڈیل ان کو پہلی دفعہ نہیں، کئی دفعہ آفر کی جا چکی ہے. ان کی فیملی کو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آپ کو ہم یہ بتا رہے ہیں یہ کر دیں، لیکن فیصلہ تو خان صاحب نے کرنا ہے. پہلے بھی وہ انکار کر چکے ہیں. اب 2-3 ڈیولپمنٹس بڑی اہم ہیں جو چیزوں کو واضح کریں گی. ایک تو یہ میں نے آپ کو بتایا 72 گھنٹے میں جو میٹنگ ہے نون لیگ کی، اس میں کس حد تک انہوں نے لیٹنا ہے، یہ اصل سوال ہے. لیٹنا تو انہوں نے ہے. پھر ایک اور چیز یہ کہ جی نیشنل ڈائلاگ کمیٹی، اس پر نظر رکھیں. ان کو آپ نے معمولی نہیں لینا، ہلکا نہیں لینا کہ جی یہ تو ایسے ہی ہیں ویسے ہی ہیں. یہ ایسے ہی نہیں بیچ میں آ رہے اور ڈائلاگ کوشش کر رہے. ان کی خان صاحب سے ملاقات وہ بڑا اہم ہے، اور اگر یہ کوئی بیچ کا راستہ نکال لیتے ہیں وہ بھی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو تحریک انصاف کی طرف سے کہا گیا نا جی ہماری ملاقات ہی کروا دیں آپ، تو اگر خان صاحب کہیں گے تو مارچ بھی رک سکتا ہے، پیچ اپ بھی ہو سکتا ہے، نئے صوبوں کی طرف بھی معاملہ جا سکتا ہے. جو خان صاحب کہیں گے بالکل ہم اس طرح کر دیں گے، ہم کارکنوں کے ہاتھوں مجبور ہیں. تو ان چیزوں پر آپ نے نظر رکھنی ہے کیا ہوتا ہے. باقی اب روزانہ کی بنیاد پر آپ کو نظر آئے گا کہ کنٹرول کہیں اور جاتا چلا جائے گا. کنٹرول اسٹیبلشمنٹ براہ راست اور زیادہ سنبھالتی چلی جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے، میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ ریلائزیشن ہو چکی ہے. پہلے ان کو بتایا گیا، سب کچھ کہا گیا،
ڈیڈ لائنز ہوں، فلاں سب دی جا چکی. دیکھ لیا گیا ہے کہ ان کے بس کی بات ہی نہیں ہے، ان میں وہ چیز ہی نہیں ہے. دے آر ناٹ پارٹ آف دا سولوشن. یہ معاملہ آ چکا ہے. تو اب یہ کہا جائے، تجزیے کیے جائے، نہیں سب ٹھیک ہو گیا ہے، وہ صفحہ پھٹا نہیں، فلاں نہیں، یہ نہیں، وہ نہیں، یہ خواہشات ہیں، یہ مفادات ہیں، باقی حقیقت سب کے سامنے ہیں. تو اب ان کے ساتھ تو زیادہ عرصہ نہیں، موجودہ اسٹیبلشمنٹ تو اب زیادہ عرصہ چلنے کو تیار نہیں ہے، اور وہ چیزیں اپنے ہاتھ میں لیتے چلے جائیں گے، کنٹرول کرتے چلے جائیں گے. یہ چیخیں ماریں، روئیں، پٹیں، جو کریں وہاں پر جاتا جائے گا. یہ لیٹیں گے بھی تو اس سے زیادہ لیٹنا پڑے گا، یہ جھکیں گے بھی تو اس سے زیادہ جھکنا پڑے گا. ان کے وہ اندر ہے ہی نہیں. میں نے بتایا نا 30 سال تھوڑے ہوتے ہیں. تو ان کا گورننس کا سٹائل یہ ہے، ان کا طرز حکمرانی ہی شہنشاہیت ہے، یہ اس سے ہل ہی نہیں سکتے. ان کے ہونے کا مطلب یہ ہے. تو یہ جتنا بھی اختیار ہوگا اس کو یہ اسی انداز میں استعمال کریں گے. باقی یہ منانے کی کوششیں ضرور کریں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کو منا لیا جائے، کر لیا جائے، لیکن لگتا نہیں ہے کہ اب کچھ بھی جو بھی کر لیں وہ کہیں سود بند ثابت ہونے والا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.